الرحلات الدعوية دعوت تبلیغ پارٹی وغیرہ ہاں جماعت کے ساتھ جانا ہے اور بھی کیا ہو دعوتی پروگرام اس کو کہتے ہیں الرحلۃ الدعویہ الرحلۃ العلمیہ الرحلۃ الدعویہ صحیح دعوت تبلیغ کے لیے نکلنا گشت وغیرہ اس طرح سے چلا اللہ کے لیے نکلنا حوار بشرنی هل خرجت في الرحلات الدعويه للطلاب دعويه رحلات دعوات والي دعوات تبليغ والي طبعا خرجت وهل يسمعني انا تخلق جيمي بيجي هوسكت ونسي وان تعرف كيسي وانا كذلك فقد وفقت للخروج مع جماعات مع جماعات الدعوه مجھے بھی جماعات دعوت کے ساتھ نکلنے کی توفیق ہو گئی ہے یعنی میں بھی نکلا تھا ترى الى اي ناحيه من نواحي المدينه قد ارسلتم لگ رہے تم کہاں بھیجے گئے تھے اس علاقے شہر کی کون سے کونے وغیرہ علاقے میں بھیجے گئے تھے لقد بعثنا الى مسجد قد ارسلتم ارسلتم بھیجے گئے تھے نا کہاں پر تم سن کہاں کم سے تستولی شوی وے در کینا کس گاشت ہاں ہاں بالکل لقد بعثنا الى مسجد مدنی الواقع في منطقه كراتشي وانتم اما نحن فقد وفدنا الى مسجد بلال حبشي بالقريه التابعه لمدينه هنجو في بڑینگر جميل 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 وفي اي جماعه قد لحقت ومن كان الامير کون سی جماعت کے ساتھ آپ لگائے گئے تھے کس میں تمہارا نام لکھا گیا تھا اور تمہارا امیر صاحب کون تھا امیر صاحب جیت متاخرا میں ذرا تاخیر سے آیا تھا فنزممت للجماعه الخامسه پانچویں جماعت میں ضم کیا گیا مکان امیر رہا اور اس کا امیر تھا حنیف خان بن اوین وانت اور تم کون ہو قد الحقت بالجماعتی الرابعتی میں چوتھی جماعت میں لے گیا تھا التی امیر رہا یوسف خان بن جمیل اتسألو هل سبق لك ان خرجت في رحلة دعوية یوم مما کیا پہلے بھی کبھی آپ کسی دن دعوت تبلیغ میں نکل گئے ہیں یا نہیں نعم خرجت ذات مرة 40 یوما وانت ایک مرتبہ چلی کے لیے نکلا تھا اور آپ بھی نکلے تھے لم يسبق لي ان خرجت في اي رحلة دعوية ولو مرة میں تو ایک مرتبہ نہیں گیا میں تو ایک مرتبہ بھی نہیں گیا دعوت تبلیغ میں سبحان اللہ ترا هل كلفت بالوعد في رحلتك هذه لگ رہے کیا تمہیں اس کا مکلف بنایا گیا ہے کہ اس رحلے میں کیا کرے افواج وغیرہ کرے نعم كلفت بالوعظ وحاولت ان اتملص وغايه جهدي ولكن بلا جدوى بالکل مجھے اس کا کیا بنایا تھا مکلف بنایا گیا تھا کہ وعظ تقریر بیان تم کرو گے نا کوشش بہت کی نہایت کوشش کی لیکن نہ ہو سکا بھی فائدے رہی کوشش ہاں کنا مانا تیاری کرنا وغیرہ چوں چو کرنا کئی پکانا شعور کا آنا تھا کہ اس وقت تمہارا خیال اور شعور کیسا تھا لقد تحرجت كثيرا قبل بدء الوعظ وعظ شروع کرنے سے پہلے مجھے بہت کیا ہوا گنجلک اور گرانی ہوئی ولیکن سرعان ما شرح اللہ صدری واطلق لسانی اللہ تعالیٰ نے میری سینے اور زبان کو کھول دیا صحیح سرعان من اچانک جلد عجبا ما هي انطباعاتك حول هذه الرحله چلو چھوڑ دا بھی بتاؤ کہ اس دعوت تبلیغ کے متعلق اور چلی ویلی میں جانے کے متعلق آپ کی کیا خیالات ہیں الحمد للہ قد تزاد ایمانی فی هذه الرحلہ اس رحلے میں میرا ایمان زیادہ ہوا یعنی انوارات برکات زیادہ ہوئی نا نفس ایمان تو زیادہ نہیں ہوتا نا ایمان کے انوارات برکات ہوئی ذات وغیرہ وعزت نفسی وعلوت اور میرا دل بھی پڑ گیا ذرا یعنی میرا جی اچھا ہوا وماذا عن الفکر والمقصد الذين اكتسبتهما اثناء الدعوه دعوت تبلیغ میں تم نے کیا فکر اور کیا مقصد حاصل کیا اور کیا فکر و مقصد آپ کو ملا سألازم هذا الفکر وتشبث به ما دمت حيا اس فکر کو میں لازم رکھوں گا
اور میں دعوت تبلیغ کے ساتھ ہمیشہ رہوں گا اور اس فکر کو لے کے رہوں گا اور اسی کو کیا کروں گا, چنگل لگا کے میں زندگی بھر کروں گا. چنگل لگانا جانتے ہو؟ پنجی لگا کے. ہاں, تشبس کا کیا معنی ہے؟ کس چیز کو مضبوطی سے تھامنا. علاوہ ہو احیاء الدین فی الامت جمعا, پوری امت میں دین زندہ کرنا. وعلا ماذا صممت بعد رجوعك من هذه الرحلة, اس رحلے سے واپس آنے کے بعد آپ نے کس چیز کا پکا ارادہ کیا ہے؟ صممت على نجعل مقصد وجودي على هذه البسيطة إقامة الدين في مجتمعي, میں نے پکا ارادہ کیا ہے نا کہ میرے وجود کا مقصد یہی ہے کہ میں اس علاقے میں دین قائم کروں گا, اپنے اندر بھی اور دوسرے لوگ کے اندر بھی. بسیط منا طریقہ وغیرہ اور اس انداز پر. زادک اللہ حرصا وثبتک علی ما عزمت علی حتی تلقاہ, اللہ آپ کو مضبوط رکھے. ولقد مثل ذلک وجدیت خیر, اللہ کو اسی کر دے. اسئلۃ واجبہ, هل کونت شکلت جماعت, کیا تمہاری جماعت بن گئی؟ هل شکلت جماعتکم, لم تشکل بعد, ابھی تک تو تشکیل نہیں ہوئی. ولکننا تحلقنا حلقہ, حلقوں میں بیٹھ گئے ہیں. هل انتخب عین فیکم, امیر, کیا تمہاری امیر مقرر ہوئی؟ کون ہے؟ نعم تشاورنا فاتفقنا علی یکون امیرنا فلانا, ہمارا مشورہ کہ فلان صاحب ہمارے کیا ہوں گے, امیر ہوں گے. تشاورنا فی مبیننا فاجمعنا علی یکون الامیر فینا الشیخ صالح, شیخ صالح ہمارے کیا ہوں گے, امیر ہوں گے. عفوا, هل تسلمت مرقعة الجهة التي ستفیدون علیہا, جس علاقے کی طرف تم جا رہے کیا وہ کا جو کیا ہے رقعہ ہے وہ تم نے وصول کیا, جس کا مشورہ نماز سے تلگی دست لوڑ سے کیا وہ تم نے وصول کیا؟ نعم تسلمناها واتفقنا علی وسیلۃ الوصول, ہاں وہ بھی لیا اور ساتھ ساتھ وہاں پہنچنے کے لیے سوزکی وغیرہ یا رکشے کا بھی ہم نے پروگرام کیا ہے. مرا کیا ماہی الوسیلۃ المثلۃ للسفر الى المسجد الذي بعثنا الیہ, کیا بہترین وسیلہ اس کے لیے ہو سکتا ہے جس مسجد کی طرف ہم بھیجے گئے ہیں؟ الوسیلۃ الفضلۃ والتی تفوق غیرها امنا ورخصا هی القطار, اگر چاہتے ہو نا بہترین وسیلہ جو سب سے اچھا ہو تو کیا ہے, امن اور سستی قیمت کے اعتبار سے, ٹکٹ کے اعتبار سے وہ ریل گاڑی ہے. هل عندنا من يعرف طريق الوصول الى المسجد الذي ارسلنا اليه, کیا ہم میں کوئی ایسا آدمی ہے جس مسجد کی طرف ہماری تشکیل ہو گئی ہے اس کو جانتے ہیں اور وہاں کا راستہ اس کو معلوم ہے؟ نعم عندنا دلیل يعرف الطريق, ہمارے پاس ہے رہبر, وكذلك تسلمنا خريطة الوصول اليه, اور وہاں کا جو نقشہ ہے وہ بھی ہم نے وصول کیا. خریدا من نقشہ. کم تخمن مبلغ اجرت الوصول الى المنطقه التي وفدنا اليه, جہاں جس جگہ ہماری تشکیل کی گئی ہے نا وہاں تک پہنچنے میں کتنی مبلغ قیمت اندازن خرچ ہوگی؟ 100 روپے بخار سے لیست باقل من 50 ولا باكثر من 80 روپیہ, 50 سے کم نہیں اور 80 سے زیادہ نہیں ہوں گے, بس بیچ بیچ. علیہ سو کا تعامل مسائی علی الاجر, کیا آپ ڈرائیور کے ساتھ اجرت کے متعلق بات کر سکتے؟ نعم ولیکن نما اور یہ تنازل عن 200 روپیہ, یہ تو دوسرے سے نیچے نہیں آ رہا, یہ تو 200 ناکام نہ خان. آئیے کہہ رہے, حل وقع علی اختیار و علی کا فی وعد المغرب ولو مرہ, کیا مغرب کی نصیحت کے لیے بیان کے لیے آپ کا کہیں نام آیا ہے؟ ایک مرتبہ کہی. نعم بل مرارن, کئی مرتبہ. کن تو اعد الناس بالعربیۃ الفصحى, میں تو عربی میں نصیحت کر رہا تھا, وہ ہونا کم یہ ترجم لی وہاں ترجمی والا بھی تھا. کیف کانت انطباعات الناس, لوگوں کی جذبات احساسات اس کیا فیلنگز, نعن عنکم تمہارے متعلق, عندما کنتم تتکلمون بالعربیہ, ابدو کامل اعجابهم بنطقنا, ہماری بات سن کے انہوں نے اسے پسند کیا, ورغب کثیرا فی تعلمها, سیکھنے میں انہوں نے رغبت کی. کیف کان استقبال اہل الحارۃ لکم, محلے والوں کا آنا کیسے تھے, استقبال کیسے تھا, وہل اکرموکم, تمہاری عزت اور اکرام کیا تمہارا, کان استقبال مساخن, ان کا گرم جوش استقبال تھا, وحافل بترحیبات, خوش آمدید وغیرہ سے بھر کر استقبال تھا, عمل اکرام پما ترکونا نظر منارہ.
انہوں نے تو ہمیں بس آگ لگانے پر ہی رکھا، بس کیا کر رہے تھے، بس گوشت لا رہے تھے، سامان لا رہے تھے، پکا رہے تھے. یا یہ مانا ہے کہ فما ترکونا نظرم النار، ہمیں آگ جلانے کے لیے موقع ہی نہیں دیا، سب کچھ پروگراموں نے کیا تھا. كيف كان تجاوب الناس معكم عندما دعوتم الى الله تعالى، جو تم نے اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دی نا، تو لوگوں کا کیا رد عمل تھا، جواب وغیرہ. كان تجاوبهم ايجابيا، انہوں نے پوزیٹو جواب دیا، پوزیٹو ریسپانسیبل ریسپونڈنگ کیا. ولقد تاثروا كثيرا بما دعوناهم اليه، جس بات کی طرف ہم نے دعوت دی بہت تاثر کیا. جوا تو سار دور کی ساسونی خبر ہی دی سکرون خور کی نشتا. کم تقدر عدد المسلین فی المسجد الذی وصلتم الیہ فی الصلوات الخمس، پانچ نمازیں جہاں پر ہو رہی تھی نا، جس مسجد میں تمہاری تشکیل ہو گئی تھی، کتنی تعداد تھی نمازیوں کی؟ ہاں اندازہ بتاؤ کتنی ہوگی. اکثر صلوات حضورا للمصلین کانت صلاۃ المغرب، مغرب کی نماز میں لوگ اکثر آتے تھے، کیونکہ مغرب میں لوگوں کی چھٹیاں ہوتی ہیں نا، سب آتے بازار سے. وقد یصل عدد الی سبعین مصلی، ستر تک ان کی تعداد ہوتی تھی. قم تقدر عدد الذین یستمعون الی وعظ المغرب، مغرب کی نصیحت سننے کے لیے کتنے افراد بیٹھ جاتے تھے. اتوقعهم اکثر من خمسین شخصا، امید یا کیا 50 سے زیادہ کچھ بیٹھتے تھے. ترا حلقان الناس يسمعون وعدكم بانصات، تمہاری نصیحت کو لوگ خاموشی سنتے تھے. نعم كانوا آذانا صاغية للموعظة، اس لگ رہا تھا کہ کانی بنے ہیں. حتى ان بعضهم اغرور قد عينوه بالدموع، بس کی تو آنسو بھی بہ رہے تھے. هل هناك من استعد للخروج في الدعوة بعد الموعظة التي كنتم تقدمونها، نصیحت اور بیان تقریر کے بعد کچھ لوگ نکلنے کے لیے بھی تیار ہوتی تھی؟ نہیں. نعم قد عزم اکثر من خمس للخروج فی دعوت 40 یوم وقد دون اسماءهم، بعض نے پانچ افراد نے تو تقریباً ارادہ کیا تھا کہ ہم چلے کے لیے نکلیں گے، اور انہیں نام بھی لکھوائے تھے. کما خان تجهز للخروج 14 خلال رحلتکم، تمہارے 4 ماہ کی جو کیا تھی رحلہ ہے نا، اس میں کتنے لوگ تیار ہو گئے، کتنے بھائی تیار ہو گئے. الذين تجهزوا تماما وحزموا متاع السفر 5 فقط، جنہوں نے سامان سفر تیار کیا جانے کے لیے سب کچھ کیا، صرف 5 افراد ہیں. اتعرف عدد الذين سجل اسم مريدين فقط ارادة فقط، ان کے نام جانتے ہو کتنی تعداد ان کی ہوگی جنہوں نے صرف نام لکھوائے ہیں کہ انشاءاللہ جائیں گے؟ كان عددهم يربو 70، ستر سے ان کا عدد زیادہ تھا. وقد كلفنا الاحباب بمتابعتهم حتى يتجهزوا، اور ان کے دوست احباب کو ہم نے مکلف کیا تیار کینے تیار کرو تاکہ تیار ہو جائے. بشرني هل اخرج الله بكم جماعه من فوري وساعتها، يا زاري خجبري بھی دیجیے کہ تمہارے وجہ سے اللہ نے کسی جماعت کو فورا تیار کیا کہ جو نکلی ہو. نعم تجهزت جماعه مكونه من 7 دعات، 7 تبلیغیوں کی ایک جماعت تیار ہوئی، سات داعیوں کی. فخرجت من فوراً واسی گئی. اتساءل، یہ پوچھنا مزید چاہوں گا کہ هل استعدت نخبۃ من الاحباب للخروج مباشرۃ، یعنی نقدا، کہ کوئی محبوب دوست وغیرہ، احباب جو قریبا دوست وغیرہ ہیں، ان میں کوئی بالفور نقد تیار ہوا یا نہیں؟ نخبہ من نے کچھ افراد. الحمد للہ لقد اخرج اللہ بنا جماعۃ نقدا من ذلك المسجد، نق جماعت واسی نکلی. کیف کانت نصرت الاخوة المقامین لکم، جو مقامی افراد تھے نا، ان بھائیوں نے جواب کی نصرت کی نا، وہ کیسی تھی؟ للہ درہم، اللہ ان کا بلا کر. ناصرون فی جمیع المواقب حتی شکلت الجماعہ، جماعت کی تشکیل تک انہوں نے، ہم نے تمام مرحلوں پر مدد کی ہماری. هل قمتم بجمیع الاعمال والنشاطات اثناء رحلتکم، اس دعوت تبلیغ کی مرحلے میں جو تم گئے تھے نا، تمام عمل اور جو سرگرمی تم نے کی تھی؟ نعم الحمد للہ فقد اقمنا حلقات التعلیم والمواعظ وطفنا فی عامۃ الناس بالدعوۃ وکانوا متجاوبین معنا، الحمد للہ ہم نے تعلیم کے حلقے قائم کی، اور اس کے علاوہ وعظ و نصیحت کی، اور لوگوں میں ہم نے گشت بھی کی، طفنا منع گشت کی، دعوت وغیرہ کی، اور بہتر انداز سے ہمارے ساتھ رد عمل کیا.